خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. سبق نمبر 4، والدین کا ادب۔ والدین کا ادب، اپنے امی ابو کا کہنا مانے، اپنے امی ابو کا کہنا مانے، اپنے امی ابو کی نافرمانی نہ کریں، اپنے امی ابو کی نافرمانی نہ کریں، اپنے امی ابو کا ادب کریں، اپنے امی ابو کا ادب کریں، شاباش۔ اپنے امی ابو سے آہستہ آواز میں بات کریں، آہستہ آواز میں بات کریں، اپنے امی ابو کی خدمت کریں، اپنے امی ابو کی خدمت کریں، شاباش۔ بڑوں کی عزت، اب آداب میں سے والدین کا بھی ادب کرنا ہے اور بڑوں کی بھی عزت کرنی ہے، کون کون بڑوں کی عزت کرے گا؟ شاباش، احسن تم۔ بڑوں کی عزت، بڑوں کی عزت کریں، بڑوں کی کیا کریں؟ بڑوں کو سلام کریں، بڑوں کو کیا کریں؟ بڑوں کے سامنے ادب سے بیٹھیں، بڑوں کے سامنے کیسے بیٹھیں؟ ادب سے بیٹھیں۔ بڑوں کے سامنے آہستہ آواز میں بات کریں، بڑوں کے سامنے بات کیسے کریں؟ آہستہ آواز میں۔ بڑوں کی بات مانیں اور ان سے بدتمیزی نہ کریں، بڑوں کی بات مانیں اور ان سے بدتمیزی نہ کریں۔ والدین کا ادب، اپنے امی ابو کا کہنا ماننا، اپنے امی ابو کی خدمت کرنا، اپنے امی ابو کی نافرمانی نہ کرنا، اپنے امی ابو سے آہستہ آواز میں بات کرنا اور ان کا ادب کرنا۔ ماشاء اللہ۔